बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की ज़ात बाबरकत के लिए और तमाम दुरूद सलाम नबी आखिर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। नाज़रीन, आज की अपडेट्स आपके सामने रखते हैं। आज इमरान खान को बरी कर दिया गया है मुकदमात के अंदर से, और वो कौन से मुकदमात हैं जिनमें से उनको बरी किया गया। उसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर अहम केसेस की जो समाअत जारी है, उस समाअत का क्या अहवाल है वो भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ आपको बताएंगे कि अडयाला जेल के अंदर जो कैदी हैं उनके साथ क्या सलूक रखा जा रहा है। परवेज़ इलाही के बारे में बहुत ही तशवीशनाक खबरें जो हैं वो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं, और वो खबरें क्या हैं उनकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि शरीफ ख़ानदान जो है वो बिल आखिर उन्होंने पाकिस्तान छोड़ने का फैसला कर लिया है, और इसकी क्या तफसीलात है। सबसे पहले शरीफ ख़ानदान के पाकिस्तान छोड़ने की बात को ही लेके चलते हैं आगे। अपनी साबका रवायात के मुताबिक शरीफ खानदान हमेशा हर साल जो है रमज़ान का आखिरी अशरा जो है वो सऊदी अरेबिया में गुजारता है। इस साल भी अपने रवायात के मुताबिक पूरा खानदान, जिसमें मरियम नवाज, मियाँ शहबाज शरीफ, मियाँ नवाज शरीफ, हसैन नवाज, हसन नवाज और दीगर जो फैमिली के मेम्बरान हैं, वो सारे के सारे शामिल हैं। ये आखिरी अशिया गुजारने के लिए सऊदी अरब रवाना हो रहे हैं, और ये उम्रा की अदायगी करेंगे और अपने 10 दिन जो है वो सऊदी अरब के अंदर क़याम करेंगे। ये इनका टूर जो है ये जो है वो ख़ुसूसी तौर पर सऊदी हुकूमत की तरफ से दावतनामे के नतीजे में है। हमेशा सऊदी जो गवर्नमेंट है वो इनको दावत जारी करती है, और ये शाही प्रोटोकॉल के अंदर जो है वो अपने 10 रोज़ जो है वो रमज़ान के वहाँ पे गुजारते हैं, अपनी इबादत करते हैं, उम्रा अदा करते हैं, और दीगर जो है वो मुलाकातें भी इस दौरान जो है जारी रहती हैं। इसी तरह से जो है अब भी ये प्रोग्राम तय हुआ है कि आखिरी अशरे के अंदर पूरा ख़ानदान जो है वो उम्रा अदा करने के लिए सऊदी अरब जाएगा। जबकि मियाँ नवाज शरीफ के बारे में जो है वो इतलात ये भी हैं कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो उम्रा अदा करने के बाद वो सऊदी अरब से ही लंदन रवाना हो जाएंगे। ये उनका 20 दिन का टूर होगा, जहाँ पे वो अपने ज़रूरी चेकअप्स के सिलसिले में जा रहे हैं। और ये अब 20 दिनों के अंदर प्रोग्राम के मुताबिक तो उनको 20 दिन वहाँ पे रुक के वापस पाकिस्तान आना है, लेकिन अब ये देखना होगा कि आइंदा वो 20 दिन कितने 20 दिन बनते हैं। एक 20 दिन ही होते हैं या इससे ज़्यादा, क्योंकि पहले भी वो 1 माह के लिए कह के चेकअप के लिए कह के गए थे, और 4 साल बाद जो वो पाकिस्तान तशरीफ लाए थे। अब भी जो है वो मुबैना तौर पर पाकिस्तान की सियासत के अंदर मियाँ नवाज शरीफ का रोल जो है वो तकरीबन ख़त्म हो चुका है। उनके पास किसी किस्म का कोई सरकारी ओहदा नहीं, कोई ज़िम्मेदारी नहीं है। ना वो वज़ीर आज़म बने, ना वो वज़ीर आला बने, ना वो सदर पाकिस्तान बने, ना ही उनको किसी भी और पोर्टफोलियो के अंदर जो है वो उनको सेट किया गया है। अब चूँकि मियाँ नवाज शरीफ बिल्कुल फ़ारिग हैं, वो बतौर एमएनए हैं, और वो भी उनकी सीट जो है वो जो है वो एक क्या लिखे स्टे के ऊपर है, उसके ऊपर भी जो है वो रिकाउंटिंग की एक एप्लीकेशन जो है मूव हुई है ट्रिब्यूनल के अंदर। जब भी उसके ऊपर बात होगी, जब फैसला होगा, तो हो सकता है वो उनकी सीट भी बरकरार ना रहे। लेकिन फिलहाल जो है वो मियाँ नवाज शरीफ जो है वो सऊदी अरब से होते हुए लंदन रवाना हो रहे हैं, और उनके बारे में यही जो बात बताई जा रही है कि वो अपना चेकअप करवाने के लिए जा रहे हैं। और इसके साथ साथ आपको बताऊं कि हसन नवाज और हुसैन नवाज जो वो गुज़श्ता हफ्ते पाकिस्तान वापस आए थे, और एक तवील जो है वो जलावतनी के बाद वो वापस पाकिस्तान पहुंचे थे, और वापस पाकिस्तान पहुंचने से पहले उनको उनके केसेस के अंदर जो इवन फील्ड केसेस के अंदर और दीगर अल अजीज़िया रेफरेंस केस के अंदर जो उनको ज़मानतें मिल चुकी थी। और आज जो है उनकी वो एहतसाब अदालत में पेश हुए, और वहाँ पर उन्होंने अपनी बरीयत के ऊपर जो है दरख्वास्त दायर की थी। आज एहतसाब अदालत ने मुख्तसर जो है वो प्रोसीडिंग के बाद जो है उनको उन रेफरेंसेस से, उन केसेस से भी बिल आखिर बरी कर दिया। और इसके ऊपर एहतसाब नैब के जो हुकाम थे उनका ये कहना था कि जो मेन मुल्जमान थे मियाँ नवाज शरीफ और मरियम नवाज, उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहले ही बरी कर चुकी है। लिहाजा अगर हुसैन नवाज और हसन नवाज को भी बरी कर दिया जाए तो इस पे उनके कोई इतराज़ नहीं। बिलाखिर मुख्तसर जो वक़्त के लिए फैसला महफूज किए जाने के बाद जो है वो एहतसाब अदालत ने हसन नवाज और हुसैन नवाज को उन तमाम रेफरेंसेस में से बरी कर दिया है। बिल्कुल मियाँ नवाज शरीफ, मरियम नवाज और उनके साथ उसके साथ जो उनके भाई जो है हसन नवाज और हुसैन नवाज और दीगर जो है वो इन रेफरेंसेस से तो वो बरी हो चुके हैं, लेकिन उन सवालात के जवाब अभी तक आना बाकी हैं कि ये एवन फील्ड के जो अपार्टमेंट्स थे, ये इनका जो बिजनेस था, जो पैसा पाकिस्तान से बाहर गया था वो कैसे गया था, उसकी मनी ट्रेल कहाँ पे है,
اور یہ تمام سوالات جو ہے وہ پیسہ کہاں سے آیا، یہ تمام سوالات آج بھی برقرار ہیں، لیکن وہ کیسز ختم ہو چکے ہیں۔ اب وہ کیسز ختم ہونے کے ساتھ یہ ملزمان جو ہیں وہ باعزت طور پر بری ہو چکے ہیں، اور ان کا کہنا یہی ہے کہ انہوں نے عدالتوں سے ریلیف حاصل کیا اور باقاعدہ مقدمات کا سامنا کیا ہے۔ حالانکہ جو حقیقت ہے وہ آپ سب لوگ جانتے ہیں، اور اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اصل حقیقت اور اصل واقعات کیا ہے۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو چلتے ہیں آگے بتاتے ہیں کہ اڈیالہ جیل کے اندر جو ہے پرویز الہی کی حالت جو ہے وہ انتہائی تشویشناک بتائی جا رہی ہے، اور پرویز الہی جو ہے وہ ان کی صورتحال یہ ہے کہ آج اینٹی کرپشن عدالت کے اندر ان کو پیش کیا جانا تھا، آج ان کو فرد جرم عائد ہونی تھی، لیکن اڈیالہ جیل کی طرف سے ایک میڈیکل جو ہے وہ عدالت کے اندر پیش کیا گیا، جس میں انہوں نے بتایا گیا کہ پرویز الہی کی طبیعت انتہائی ناساز ہے۔ وہ 3 دن پہلے جو ہے وہ باتھ روم میں گر گئے تھے، جس کی وجہ سے ان کو فریکچر ہوا ہے، اور فریکچر کی وجہ سے وہ عدالت پیش نہیں ہو سکتے۔ میں ڈاکٹرز نے ان کو 15 دن کے ریسٹ کے لیے ایڈوائز کیا ہوا ہے، جس پر عدالت نے آج کی کارروائی جو ہے وہ فرد جرم عائد کیے بغیر ہی 4 اپریل تک جو ہے وہ مؤخر کر دی۔ اب 4 اپریل کو دوبارہ جو ہے وہ پروسیڈنگ ہوگی، اور اس وقت تک، لیکن اس سے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ پرویز الہی کے بارے میں انتہائی تشویشناک خبریں جو ہیں وہ زیر گردش ہیں، اور تاحال ابھی تک مصدقہ ذرائع سے کہیں سے بھی کسی بھی ایسی خبر کی تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ خبریں یہ ہیں کہ خدا نخواستہ پرویز الہی جو ہے وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے، لیکن اس طرح کی خبریں جو ہے وہ ابھی فی الحال بے بنیاد، ان کی کسی طرح سے کسی بھی ذرائع سے ابھی تک تصدیق نہیں ہوئی۔ ان کے انجرڈ ہونے کی، ان کے زخمی ہونے کی، فریکچر ہونے کی جو خبریں ہیں وہ ڈاکومنٹڈ جو خبریں ہیں وہ عدالت میں بھی پیش کیا گیا، وہ میڈیکل، تو ان کو فریکچر آیا ہوا ہے، فریکچر ہوا ہے، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے مبینہ طور پہ کہ جیل کے اندر پرویز الہی کے اوپر تشدد کیا گیا ہے، اور اس تشدد کے نتیجے میں ان کو فریکچرز ہوئے ہیں، ان کی ہڈیاں ٹوٹی ہیں، اور ان کی پسلی کی ہڈیاں جو ہیں ان کے اوپر فریکچر آنے کے اطلاعات ہیں، لیکن مصدقہ طور پہ ابھی جو کوئی بھی بات کرنا جو وہ قبل از وقت ہوگا۔ حقائق انشاءاللہ تعالیٰ چند دنوں کے اندر جو وہ سب کے سامنے ہوں گے، سب کو پتہ ہوگا اس کے بارے میں کیا ہو رہا ہے۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ عمران خان کو جو ہے آج 9 مئی کے جو واقعات ہیں ان کے اندر جو ہے ان کو 2 واقعات کے اندر جو ہے 2 کیسز کے اندر ان کو بری کر دیا گیا ہے، اور احتساب عدالت کے اندر جو ہے وہ آج یہ کیسز تھے، اور ان کیسز کے بارے میں جو پروسیڈنگ ٹیم نعیم حیدر پنجو تھا اور ان کے جو وکیل تھے، انہوں نے یہ عدالت سے استدعا کی تھی کہ عمران خان کو عدالت کے اندر پیش کیا جائے، اور میں ان کی موجودگی میں آرگومنٹ کرنا چاہتا ہوں، اور عدالت نے کہا کہ ہم عمران خان کو یہاں پہ پیش کر کے کیا کریں گے، آپ جو بھی بات کرنا چاہتے ہیں کریں، خدا نخواستہ اگر عمران خان کو جیل سے یہاں پہ عدالت میں لاتے ہوئے کوئی بھی حادثہ پیش آ جاتا ہے تو اس کا کون ذمہ دار ہوگا۔ بالآخر پروسیڈنگ کے بعد جو ہے عدالت جو ہے اس نتیجے پہ پہنچی کہ عمران خان اس واقعات کے اندر ملوث نہیں ہے، اور ان کو باعزت طور پہ عدالت نے بری کر دیا ہے۔ دوسری جانب عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے خلاف جو سائفر کیس تھا، اس کی جو پروسیڈنگ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جاری تھی، اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج سلمان صفدر ان کے وکیل نے بھرپور جو ہے وہ دلائل دیے، اور ان دلائل کے اندر انہوں نے پورے کے پورے کیس کو جو ہے وہ اس کے بقیے ادھیڑ کے رکھ دیے۔ انہوں نے کہا کہ یہ سارا کا سارا کیس جو وہ بدنیتی کی بنیاد پر ہے، اور صرف جو عمران خان کو اور پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ سائیڈ لائن کرنے کے لیے یہ سارا کیس بنایا گیا تھا، حالانکہ عمران خان کی گورنمنٹ جو ہے وہ اسی سائفر کے نتیجے کے اندر ہٹائی گئی تھی۔ ابھی تک یہ سائفر کیا ہے، اس کے مدرجات کیا ہیں، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بھی یہ اس سائفر کے جو کانٹینٹ ہے اس کو توڑ موڑ کے جو ہے اس کو ٹویسٹ کر کے پیش کیا گیا، تو کسی کو یہ بھی نہیں پتا کہ سائفر کے اوریجنل کانٹینٹ کیا تھا، اور اس کو کس طرح سے ٹویسٹ کیا۔ عدالت نے سارے سوالات کیے، اور اس کے اندر جو مرکزی ملزم تھے اعظم خان، جن کو بعد میں گواہ کے طور پہ پیش کیا گیا، اور ان کو ان کا سٹیٹس چینج کرنے کے لیے جو قانونی طریقہ کار تھا وہ بھی اختیار نہیں کیا گیا۔ اس کے اوپر آج بہت ساری جو ہے وہ گفتگو ہوئی، اور سلمان صفدر کا کہنا تھا کہ میں نے اپنی پوری وکالت کی زندگی کے اندر آج تک کسی جج کو او مائی گاڈ کہتے ہوئے نہیں سنا، لیکن اس کیس کے اندر جو ہے وہ ججز بھی یہ بات کہنے پہ مجبور ہو گئے۔ انہوں نے کہا عملی طور پر یہ کیس جو ختم ہو چکا ہے، سلمان صفدر کے دلائل مکمل ہو چکے ہیں، اب عدالت دیکھیے اپنا کیا فیصلہ جو ہے اس کے اوپر سناتی ہے۔ اس کی 2 صورتحال ممکن ہے، ایک تو یہ کہ یہ پوری پروسیڈنگ کو ختم کر کے اس کیس کو ریمانڈ بیک کر دیا جائے، جس کے لیے عمران خان کے وکلا جو ہے ان کی
لیگل ٹیم بالکل تیار نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم پہلے ہی جو ہے وہ 3 دفعہ یہ کیس ریمانڈ بیک ہو چکا، اب چوتھی دفعہ ہم ریمانڈ بیک نہیں چاہتے، بلکہ عدالت جو میرٹ کے اوپر فیصلہ کر کے اس کیس کو ڈیسائیڈ کرے۔ جی ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی اپڈیٹ جو آپ کے سامنے رکھنا مقصد تھی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے۔ اگلے ولاگ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔